بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے سبق میں ہم سورۃ البقرہ کی چند آیات کا لفظ بلفظ ترجمہ اور پھر بعد میں جو آیات کا لفظ بلفظ ترجمہ ہم سیکھیں گے، بعد میں ہر آیت کا ترجمہ بھی ہم پوری آیت کا ترجمہ سیکھیں گے. چلیں سبق کو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. یہ تھری حروف ہیں ألف لام ميم، ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں، یہ الگ الگ پڑھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ألف لام ميم، ان کا معنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے ان کا معنی کیا ہے. یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں. ذالک، ذالک معنی وہ، ذالک وہ، لیکن یہاں پہ ہم معنی کریں گے یہ. ٹھیک ہے، ذالک یہ. الکتاب، الکتاب، الکتاب الف لام کی وجہ سے یہ خاص کتاب، الکتاب و کتاب الف لام کی وجہ سے یہ کتاب خاص ہو جائے گی، یعنی قرآن مجید. ذالک، ذالک یہ، الکتاب و یہ کتاب. لا ریب، لا ریب، لا نہیں، ریب شک، نہیں شک. فی، فی میں، ہے اس، اس میں، فی میں، ہے اس، اس میں. ہدن ہدایت، ہدایت، ہدن ہدایت. للمتقین، للمتقین، لل کے لیے، لل کے لیے. متقین، متقین، متقین پرہیزگاروں کے لیے. للمتقین، لل کے لیے. متقین پرہیزگاروں، متقین پرہیزگاروں کے لیے. الذین، الذین وہ لوگ جو، یؤمنون ایمان لاتے ہیں. الذین وہ لوگ جو، یؤمنون ایمان لاتے ہیں. بالغیب، بالغیب غیب پر، بالغیب بے، یہاں پہ بے بمعنی علا پر، ٹھیک ہے، بے بمعنی علا پر، غیب غیب پر، غیب پر، بالغیب غیب پر. و اور یقی، و ویقیمون، و اور یقیمون، یقیمون وہ قائم کرتے ہیں، یقیمون وہ قائم کرتے ہیں. الصلاۃ نماز، الصلاۃ نماز. ویقیمون اور یقیمون وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز. ومما، ومما و اور مما اس سے جو، مما من سے، ما جو اس سے جو، و اور من سے، ما جو اس سے جو. رزقناہم، رزقنا ہم نے رزق دیا، ہم نے رزق دیا، ہم انہیں. رزقناہم، رزقنا ہم نے رزق دیا، ہم انہیں، ہم نے انہیں رزق دیا، جو ہم نے اس میں سے جو ہم نے رزق دیا. ينفقون، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں. والذین، والذین واو اور الذین وہ لوگ جو، والذین اور وہ لوگ جو. یؤمنون، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں. بما، بما اس پر جو، بما اس پر جو. بے، بے بمعنی علا، ما جو، ما جو اس پر جو. انزل نازل کیا گیا، انزل نازل کیا گیا. الیک آپ کی طرف، یا تیری طرف. الیک آپ کی طرف نازل کیا گیا.
یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں بما اس پر جو انزل نازل کیا گیا الیک آپ کی طرف وما انزل و اور ما جو انزل نازل کیا گیا و اور ما جو انزل نازل کیا گیا من قبلک قبل پہلے کا آپ سے پہلے وما انزل اور جو نازل کیا گیا من قبلک آپ سے پہلے وبالآخرات و اور بے پر آخرت اور آخرت پر ہم وہ سب یوقنون وہ یقین رکھتے ہیں ہم وہ سب یوقنون یقین رکھتے ہیں اور آخرت پر ہم وہ سب یوقنون یقین رکھتے ہیں اولئک وہی لوگ علی پر ہدن ہدایت پر ہیں اولئک وہی لوگ علی پر ہدایت ہدن ہدایت پر من ربهم بمعنی الہ کی طرف من ربهم اپنے رب کی طرف سے ٹھیک ہے من ربهم رب پالنے والا ہم اپنے رب کی طرف سے و اولئک وہ لوگ یا وہی لوگ ہم وہ سب المفلحون فلاح پانے والے و اور اولئک وہی لوگ یا وہ لوگ ہم وہ سب المفلحون فلاح پانے والے یہاں پہ آج ہم جو لفظ بلفظ ترجمہ ہے اس آیت تک ختم کرتے ہیں. ابھی آپ ہر آیت کا پورا ترجمہ آپ سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں هدى للمتقين پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے الذين يؤمنون وہ لوگ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں ويقيمون الصلاة اور نماز قائم کرتے ہیں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اور ہم نے انہیں جو رزق دے رکھے اس میں سے خرچ کرتے ہیں اور اس میں سے جو ہم نے رزق دے رکھے خرچ کرتے ہیں وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ اس پر جو آپ پر نازل کیا گیا یعنی قرآن مجید وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے یعنی جو آپ سے پہلے کتابیں صحائف نازل کیے گئے صحیف نازل کیے گئے ان پر کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں وما انزل من قبلک اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے وبالآخرات ہم یوقنون اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں اولئک علی ہدى من ربهم وہی لوگ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے اولئک علی ہدى من ربهم وہی لوگ ہیں ہدایت پر اپنے رب کی طرف سے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور وہی لوگ ہی فلاح پانے والے ہیں. آج کا سبق یہاں آیت نمبر 5 تک ہم نے لفظ بلفظ ترجمہ ہم نے سیکھا ہے اور پھر ہر آیت کا پورا ترجمہ ہم نے سیکھا ہے. نیکسٹ سبق میں انشاءاللہ باقی آیات جو ہیں ہم ان کا لفظ بلفظ ترجمہ اور پورا ترجمہ آیت کا ہم سیکھیں گے. تب تک اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.